अस्सलाम अलैकुम। लो जी, एक और सहरी ख़त्म हुई। तेज़ी से रोज़े गुज़र रहे हैं, तेज़ी से। इस वक्त सहरी का टाइम है और रात को हमें जो है वो चाय नहीं मिली थी, तो अब मिल गई है जी। ये चाय अब मिल गई है, तो चाय भी बड़ी कड़क है। कड़क चाय मैंने बनाई है, देखा है आपने। तो ये घूमती चाय पाकिस्तान को कामयाब कराए, मरीम नवाज़ को भी कामयाब कराए, शहबाज को भी और नून लीग को भी। ठीक है, तो आप सुनाओ जी, क्या हाल चाल है। अभी एक महीना गुजरा है, एक महीना कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ऊपर पीटीआई वालों ने हमला कर दिया और उन्होंने कहा जी सारा ताड़ा कसूर है। देखें, वो नाच न जाने आंगन टेढ़ा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को तो इन्होंने इस्तेमाल किया है, उसका नाम इस्तेमाल किया है। और अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जो सरबराह है ना, उसने कहा जी कि तुसी मेरे नाल वैर कर रहे हो ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ मुंह दिखाने ਦੇ काबिल नहीं होएगे। और आप मेरे पास आए हैं, मैं आपके पास नहीं आया। ये सर जी, ये इसलिए इमरान को कोई लेने नहीं आ रहा। आप यकीन करें, बैनुल अक़वामी इदारे जो बड़े बड़े होते हैं ना, उनके पास फिर जासूसी के तरीके होते हैं। उन्हें पता होता है कि कौन कितने पानी में है, किस कैरेक्टर का है, क्या है, उसके ऊपर ट्रस्ट किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता। तो इमरान ऐसी शख्सियत है जिसके ऊपर आप ट्रस्ट कर ही नहीं सकते, नहीं कर सकते। ये देख लेना, अमीन गंडापुरी भी 5 साल इनके इमरान के साथ अब नहीं रहेगा। वो इसका 3-4 महीने में नशा जब आएगा ना इक़्तिदार का, तो इमरान कहेगा ऐ करो, वो कहेंगे ये यार की मुसीबत है। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले ने कहा है कि जनाब ना छेड़ मलंगन हूँ, अगर आपने मुझे छेड़ा तो मैंने आपके कच्चे चट्ठे जो है ना टीवी पे आके बता देने हैं। मेरा क्या कसूर है। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया है ना, तो इनको लग पता गया है कि यार असी तक किसे पासे दे नहीं है कि किसे जोगे नहीं है कि। और अब ये अपनी तवज्जो हटाने के लिए दूसरों को करते हैं। बहरहाल पीटीआई में जितने लीडर हैं ना, तो एक वो मुहावरा है कि जितने मुंह उतनियाँ गल्लां। कल लतीफ़ खोसा साहब मुझे मिले हैं हाई कोर्ट में। मैंने कहा सर जी आपने अच्छा नहीं किया पीपल्स पार्टी छोड़ के। कहता क्यों, मैं MNA नहीं बन गया। मैं आखा जी MNA होर चीज़ है। इस टाइम पीपल्स पार्टी वाले पंजाब में से गवर्नर ढूंढ रहे हैं, और जैसे जरदारी दूसरी दफ़ा सदर बना है, तो खोसा साहब आप भी दूसरी दफ़ा गवर्नर बन जाते। तो इसका उनके पास कोई जवाब नहीं था। उनके पास सारे वकील थे, पीटीआई के साथ खड़े थे। तो एक दो ने कहा कि मलिक साहब आप मुझे कहा कि आप ज़्यादती कर रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं। तो फिर बीच में वकील ही बोल पड़े कि यार ये उस्ताद शगिर्द दा मामला है, असी विच नहीं आते। और मैंने ये इस तरह नहीं कहा, मैंने कहा सर जी आपने पीपल्स पार्टी छोड़ के और नक दा कोका ज्वाइन करके ज्यादती की है, ये मैंने कहा है। तो बाकी वो गवर्नर ही होते। पंजाब में लतीफ़ खोसे जैसे कद काठ वाला बंदा, ये अब वो ढूंढ रहे हैं ना नदीम अफजल चंद को बनाए या किसको बनाए गवर्नरी के लिए। तो खोसा साहब इनके लिए बड़ी अच्छी एक वो थे कि जनाब वो गवर्नर पंजाब बन जाते। ठीक है, तो अभी भी मैं मुस्लिम लीग नून को कह रहा हूँ कि अपनी जड़ा ना मंजी ना दो, लेकिन जोड़े ठीक कर लवो। पंजाब में मुस्लिम लीग नून का गवर्नर हो, ये इसके ऊपर बात करें, और बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी का गवर्नर हो, तब काम सही चलेगा।
ہم نے ملک چلانا ہے یار، ضدیں نہیں کرنی زرداری بھائی، ہم نے ضدیں نہیں کرنی۔ دیکھیں بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، گورنر بھی پیپلز پارٹی کا ہونا چاہیے، کیوں یہ میں غلط بات کر رہا ہوں؟ پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہے، گورنر بھی نون لیگ کا ہونا چاہیے، بس یہ اصول کی بات ہے۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت میں سندھ میں پیپلز پارٹی کا گورنر ہونا چاہیے، لیکن یہ پتہ نہیں کون سے فلسفہ ان کا ہوتا ہے، عمل ہی نہیں کرتے۔ اور یہ کل جو ایک فیصلہ شہباز شریف نے واپس لیا ہے، میں نے آپ کو کہا کہ مستقبل کا یہ سمجھ لیں ایسے ہی ہوگا۔ زرداری صاحب کا پلہ اس لیے بھاری ہے کہ وہ اوپر سے صدر اور آئینی عہدے، چیئرمین سینٹ اور یہ سارے عہدے اس کے پاس ہیں، اکثریت نہ سینٹ میں اس کے پاس ہے نہ کوئی اسمبلی میں ہے، لیکن اس نے کہا جی کہ یہ عہدے میرے ہیں۔ تو اب سینٹ میں بھی نون لیگ نے قربانی دی ہے، اسلام آباد کی سیٹ یوسف رضا گیلانی کو دے کے نا قربانی کی ہے، ادھر نون لیگ کا سینیٹر ہونا چاہیے تھا۔ تو وہ سر جی مذاکرات نہیں نہ کر سکتے، جیسے شہباز شریف کو پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ جناب یہ جو ارسا کا آپ نے چیئرمین بنایا ہے ظفر محمود، یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے، بغیر وجہ کے ہی۔ تو نوٹیفیکیشن ہو گیا تھا، 2 دن گزر گئے تھے، تو شہباز بھائی نے کہا ٹھیک ہے جی میں واپس لیتا ہوں۔ یہ دیکھیں نا، یہ بڑی بات ہے۔ ویسے تو کہتے ہیں جی یہ دونوں مفاہمت کے بادشاہ ہیں، زرداری اور شہباز شریف، تو لیکن ادھر ہمیشہ جب بھی ٹیبل ٹاک ہوگی، مذاکرات ہوں گے، زرداری اور شہباز کے، زرداری کا پلہ بھاری رہے گا۔ یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ زرداری کا ہی پلہ بھاری رہے گا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی افسوس ہوا ہے مجھے پیٹرول کا سن کے رات کو، جو انہوں نے ایسے پیٹرول تو بالکل 1 روپے بھی نہیں سستا کیا، اور ڈیزل 1 روپے 77 پیسے کر کے انہوں نے اپنا مذاق اڑایا ہے۔ جو نئی حکومت آتی ہے نا، نئی حکومت وہ عوام کو کوئی تحفہ دیتی ہے، عوام کو، پورے عوام کو، یہ نہیں یہ تھیلے بانٹنا، رمضان پیکج، یہ تو ہوتے ہیں، یہ ہر دور میں ہر جگہ ہوتے ہیں۔ یہ مل کے کرتے اور کہتے جی کہ ہم پیٹرول 10 روپے یا 20 روپے سستا کر رہے، کر سکتے تھے، لیکن یہ نہیں کر سکے۔ الٹا جو آئی ایم ایف ادھر آئی ہوئی ہے نا، آئی ایم ایف جس کو عمران خان سپورٹ کر رہا ہے، آئی ایم ایف والے کہہ رہے ہیں کہ جو صوبوں کے این ایف سی ایوارڈ ہے، صوبوں کے کھاتے ہیں، وہ جناب پورے کرو۔ اچھا میں پیٹرول کی بات کر رہا تھا نا، ڈیزل انہوں نے 1 روپے 77 پیسے سستا کیا اور پیٹرول کیا ہی نہیں، اور ایل پی جی کی جو قیمت ہے فی کلو 30 روپے بڑھا دی ہے رات کو، 30 روپے کلو۔ بتائیں سر جی ادھر یہ ہمارے لیے یہ کچھ کر سکتے ہیں؟ اچھا یہ نہیں کہ کرنا نہیں چاہتے، یہ کر ہی نہیں سکتے، آئی ایم ایف کے مطابق یہ کر ہی نہیں سکتے۔ سر جی میری ٹوپی ہے نا، یہ میری نہیں ہے، یہ آئی ایم ایف کی ہے، میں اس کو بیچوں گا تو آئی ایم ایف سے مجھے اجازت لینی پڑے گی کہ بھائی جان یہ میں ٹوپی بیچ دوں، میرے حالات خراب ہیں، 500 روپیہ مجھے مل جائے گا، میں یہ ٹوپی بیچ دوں۔ تو آئی ایم ایف کا اتنا کنٹرول ادھر ہو گیا ہے۔ تو میں ہمیشہ کہتا ہوں آئی ایم ایف کی بجائے چائنا کا کنٹرول دیں، اور چائنی کرنسی وغیرہ میں کاروبار کریں۔ کافی ملکوں میں اس کی کرنسی جو ہے نا وہ مضبوط کرنسی کے طور پہ چل رہی ہے، اور چائنا ہمیں بہت سپورٹ دے سکتا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ امریکہ ہمیں سپورٹ نہیں دے سکتا، عمران خان تو امریکہ کی طرف دیکھ رہا ہے نا، وہاں پہ سارے احتجاج وغیرہ کر رہے ہیں۔ تو دوستو یہ سحری کا چھوٹا سا ایک پروگرام تھا جو ہم نے آپ کے ساتھ کیا ہے، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔
اور قانونی مشاورت کے لیے آپ ہم سے رابطہ قائم کریں 0300472572. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.